السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں پنجابی بیٹل میل، جو کہ ماشاء اللہ بہت ہی زبردست کوالٹی میں اور لمبی لینتھ اور ہائٹ میں فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ محمد سبحان بھائی ہنومان گڑھ راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو ہے یہ بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے ہنومان گڑھ راجستھان میں، اور یہاں سے جو ہے یہ ٹرانسپورٹیشن کی سروس آل اوور انڈیا پرووائڈ کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ ان کا جو ہے وہ بیٹل میں ورک ہے اور بہت ہی کوالٹی اچھی ان کے پاس ملے گی آپ کو بکروں کی، اور ریزنیبل پرائس میں جو ہے ان کے پاس بکرے اویلیبل رہتے ہیں۔ تو جس کسی بھائی کو عید کی شاپنگ کرنی ہے، عید کے لیے بکرا خریدنا ہے، وہ ان سے ضرور کانٹیکٹ کرے جو بڑی ہائٹ اور بڑی لینتھ کے بکروں میں انٹرسٹ رکھتے ہیں۔ ریزنیبل ریٹ میں جو ہے آپ کو ان کے پاس میلز مل جائے گے۔ یہ جو بکرا ماشاء اللہ آپ کی نظروں کے سامنے خوبصورت کلر کمبینیشن کے ساتھ ساتھ، اس کی جو ہائٹ ہے وہ 40 سے 41 انچز رہے گی، اور اس کا جو باڈی ویٹ رہے گا وہ تقریباً 80 kg+ ہے، اور وائٹ آئیز میں ہے ماشاء اللہ، کان وغیرہ کی لینتھ آپ دیکھ سکتے ہیں، خوبصورت کلر کمبینیشن ہے۔ تو جس کسی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ محمد سبحان بھائی کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کا جو پرائس انہوں نے رکھا ہے وہ ₹40,000 وتھ ٹرانسپورٹیشن رہے گا، 40,000 ٹرانسپورٹیشن کے ساتھ ہے۔ تو جس کسی کو خریدنا ہے وہ سبحان بھائی کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کریں، نمبر آپ کو اسکرین پہ مل جائے گا۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔